نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قرآن مجید کی سورت الانعام میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُسَمَّى ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ ثُمَّ يُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظَةً حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ ثُمَّ رُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ أَلَا لَهُ الْحُكْمُ وَهُوَ أَسْرَعُ الْحَاسِبِينَ. اور وہی ہے جو رات کو نیند میں تمہاری روح قبض کر لیتا ہے اور وہ جانتا ہے جو تم دن کے وقت کمائی کرتے ہو، پھر وہ تمہیں اس دن میں اٹھاتا ہے تاکہ وقت مقرر پورا کیا جائے، پھر اسی کی طرف تمہارا لوٹنا ہے، پھر وہ تمہیں بتائے گا جو عمل تم کیا کرتے تھے، اور وہ اپنے بندوں پر غالب ہے اور وہی تم پر نگہبان فرشتے بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب تم میں سے کسی ایک کو موت آتی ہے تو ہمارے بھیجے ہوئے اسے فوت کرتے ہیں اور وہ کوئی کوتاہی نہیں کرتے، پھر وہ اللہ کی طرف لوٹائے جاتے ہیں جو ان کا حقیقی مولا ہے، خبردار اسی کے لیے فیصلہ کرنے کا اختیار ہے اور وہ سب سے زیادہ جلد حساب لینے والا ہے. ان آیات میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پہلے ہر انسان کے سونے اور جاگنے کا ذکر کیا ہے، پھر مرنے اور پھر مر کر جینے کا ذکر ہے. تو ہر روز ہم یہ ایکسپیرینس کرتے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو آ کر یہ بتایا کہ تم مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جاؤ گے تو انہیں یقین نہ آیا. انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مرنے کے بعد ہم پھر اٹھائے جائیں، بس مر گئے تو ختم ہو گئے. ما ہی الا حیات الدنیا نموت و نحیا، زندگی تو بس دنیا کی زندگی ہے، ہم جیتے ہیں مرتے ہیں بس ختم ہو جاتے ہیں. تو ان لوگوں کا آخرت پر یقین نہیں تھا، تو ان کو سمجھایا گیا کس چیز سے؟ ہر روز کے سونے اور جاگنے کے عمل سے، کہ کس طرح انسان ہر روز رات کو سو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ایک روح قبض کرتے ہیں، پھر وہ صبح جاگ اٹھتا ہے. تو ایسے ہی ہوگا کہ موت کے بعد انسان سو جائے گا اور پھر قیامت کے دن دوبارہ اٹھے گا. جیسے روزانہ سونے کے بعد اٹھنا کچھ مشکل کام نہیں، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے موت کے بعد کسی کو زندہ کرنا، دوبارہ جگانا، اٹھانا کچھ مشکل کام نہیں، اور یہ کام اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے بہت آسان ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ روزانہ اسی طرح انسانوں کے ساتھ تصرف کرتے ہیں تاکہ وہ اپنی مقررہ مدت پوری کر لیں، یعنی جتنی زندگی ان کی لکھی ہوئی ہے اس دنیا میں جتنا ان کو رہنا ہے اتنا وہ رہ جائیں، اور پھر جب ان کی مدت پوری ہو جاتی ہے، ان کا وقت ختم ہو جاتا ہے، تو فرشتے آ کر ان کی روح قبض کر لیتے ہیں، اور فرشتے اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے میں کچھ بھی دیر نہیں کرتے، ذرا لمحے کے لیے بھی کوتاہی نہیں کرتے، اور جس وقت جس کی موت لکھی ہوتی ہے اس وقت اس کو دنیا سے لے جاتے ہیں، اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کی طرف سب کی واپسی ہے. اسی لیے جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ بے شک ہم بھی اللہ کے لیے ہیں اور ہم اسی کی طرف واپس جانے والے ہیں، ہم بھی لوٹ کے جانے والے ہیں، ہم بھی پلٹنے والے ہیں، جہاں سے آئے ہیں وہی واپس جائیں گے، اور یہ واپسی یقینی ہے. تو یہاں پر جو آیت میں لفظ آیا ہے وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ، وہ جو تمہیں رات کے وقت فوت کر دیتا ہے. توفی کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو پورا لے لینا، تو حقیقت میں اس کا اطلاق موت پر ہوتا ہے، لیکن مجازی معنوں میں نیند کے لیے بھی، کیونکہ نیند جو ہے وہ موت کی بہن ہے، نیند موت سے ملتی جلتی چیز ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی رات کو نیند کی حالت میں تمہاری جانوں کو لے لیتا ہے، یعنی انسان کے اندر سے ایک روح نکل جاتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ بعض اوقات جو خواب ہم دیکھتے ہیں اس میں ہم کسی دوسرے ملک میں ہوتے ہیں، مرے ہوئے انسانوں سے ملاقات کر رہے ہوتے ہیں، بعض اوقات کوئی ہمیں میسج دے رہا ہوتا ہے جو مر چکا ہوتا ہے. آج اس صبح ایک خاتون نے مجھے میسج کیا کہ میرے داماد کی ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہوئی ہے، اور وہ چار دفعہ مجھے خواب میں آ کے ایک ہی بات کہتا ہے، اور جب وہ بات کہہ دیتا ہے تو اس کے بعد یکا یا خوف سے میری آنکھ کھل جاتی ہے. تو آپ بتائیں کہ اس کا ہم کریں کیا؟ تو میں نے کہا کہ پہلے آپ مجھے یہ بتائیں وہ کیا کہتا ہے.
کہتے ہیں وہ کہتا ہے کہ آپ میری امی سے جا کے کہیں کہ میرے ساتھ ایسا سلوک نہ کریں، میں ان کا بیٹا ہوں، میں انہی کا بیٹا ہوں اور وہ میرے ساتھ ایسے نہیں کریں۔ اب کیسے نہیں کریں؟ تو میں نے کہا کہ اس سے تو یہ اشارہ ملتا ہے کہ ماں کسی بات پر اس سے خفا تھی جب وہ فوت ہوا ہے، ناراض تھی، اور شاید اس ناراضگی کا کچھ اثر ابھی تک دل میں باقی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ اگر کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے اور اس کی ماں اس سے ناراض ہے تو پھر خیر نہیں، پھر کچھ نہ کچھ آگے اس کی پکڑ ہے، کتنی ہو تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لہٰذا دنیا میں انسانوں کے ساتھ ہمیں اپنے معاملات صاف کر لینے چاہیے۔ ہمیں نہیں پتا کہ ہماری موت کب آ جائے گی، ہم کب دنیا سے چلے جائیں گے، اور اس بات سے تو بہت ڈرنا چاہیے کہ ہماری وجہ سے ہماری ماں روئے، ہمارے کسی سلوک پر، ہمارے کسی رویے پر، ہمارے کسی طریقے پر، ہماری کسی عادت پر۔ تو ماں کو رلانا نہیں چاہیے۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ میں آپ کے ساتھ ہجرت اور جہاد کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے پوچھا تم نے اپنے ماں باپ کو کس حال میں چھوڑا؟ تو وہ بولا کہ وہ رو رہے تھے، کیونکہ میں ایک ہی تھا ان کی خدمت کرنے کے لیے تو وہ رو رہے تھے۔ آپ نے فرمایا تم واپس جاؤ، ففیہما فجاہد، انہیں میں جا کے جہاد کرو، انہیں ان کی خدمت کرو، اور جس طرح تم انہیں رلا کے آئے ہو ایسے ہی جا کر تم انہیں ہنساؤ۔ تو ہم میں سے ہر ایک کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے اور ماں باپ کو خوش رکھے۔ اگر کسی بات پر ماں باپ کے ساتھ اختلاف بھی ہو تو بھی اس اختلاف کو جلد ختم کر لینا چاہیے۔ بعض اوقات ماں باپ ایسی باتیں کہتے ہیں جو ہمیں پسند نہیں ہوتی، یا ایسی بات کہتے ہیں جو ہمارے لیے ماننی بہت مشکل ہوتی ہے، لیکن پھر بھی اس میں آپس میں بات چیت کر کے کوئی نہ کوئی اس کا حل، کوئی نہ کوئی اس کا راستہ ضرور نکالنا چاہیے۔ اور اس حال میں موت ہرگز نہیں آنی چاہیے کہ ماں باپ ناراض ہوں، وہ دونوں یا کوئی ایک۔ اور اگر ہم نے نادانی میں ایسا کچھ کر لیا ہے، ہم نے اپنی زندگی میں کوئی ایسے کام کیے کہ جس سے وہ خوش نہیں تھے اور وہ دنیا سے جا چکے ہیں، تو ان کے پیچھے ان کے لیے خوب خوب دعائیں کریں، ان کی بخشش کی دعائیں کریں، ان کی طرف سے صدقہ خیرات کریں، ان کے رشتہ داروں سے حسن سلوک کریں، کیونکہ والدین کے مرنے کے بعد جو ان سے حسن سلوک ہوتا ہے اس کا ایک حصہ یہ ہے کہ زندگی میں وہ جن لوگوں سے محبت کرتے تھے، جن لوگوں کا وہ خیال رکھتے تھے، ان کا خیال رکھا جائے، یعنی ان سے محبت کی جائے، ان کو پوچھا جائے۔ بعض اوقات وہ اپنے بہن بھائیوں کو، رشتہ داروں کو جو مالی لحاظ سے کمزور ہے، ان کی کچھ مال سے مدد کرتے تھے، اور اگر اللہ ہمیں توفیق دے تو اپنے والدین کے ان رشتہ داروں کی مالی مدد جاری رکھنی چاہیے۔ اسی طرح اگر وہ کسی خاص موقع پر کوئی صدقہ خیرات کرتے تھے تو وہ صدقہ خیرات ان کی طرف سے جاری رہنا چاہیے جب تک ہم زندہ ہیں۔ پھر ہمارے بعد ہماری اولاد تو جو بھی کرے گی، لیکن ہم اپنے والدین کی لیگیسی کو آگے لے کے بڑھنے والے ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ایک بیٹے تھے عبداللہ بن عمر، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر معاملے میں بہت اتباع کیا کرتے تھے، بہت پیروی کرتے تھے۔ تو ایک بار وہ حج پہ جا رہے تھے، ان کا طریقہ یہ تھا کہ جب حج پہ جاتے تھے تو اونٹ کے ساتھ ساتھ اپنا گدا بھی رکھتے تھے۔ آپ کو معلوم ہے کہ اونٹ کی سواری تھکا دینے والی ہوتی ہے، اور جب وہ اونٹ پر بیٹھے بیٹھے تھک جاتے تھے تو پھر گدھے کو سواری کے لیے استعمال کرتے تھے، اور راستے میں چونکہ مٹی گرد بہت ہوتی تھی تو وہ اپنے سر پہ پگڑی پہنتے تھے۔ اب وہ جا رہے تھے تو راستے میں ایک بدو ملا، تو اس سے ملاقات کی، تو پتہ چلا کہ یہ حضرت عمر کے دوست کا بیٹا ہے، تو انہوں نے اپنا گدھا بھی اور اپنی پگڑی دونوں ان کو دے دی۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر کے ساتھی کہنے لگے کہ آپ نے تو دونوں چیزیں اس کے حوالے کر دی، آپ کا سفر کیسے گزرے گا؟ تو کہنے لگے کہ یہ میرے والد عمر کے دوست کا بیٹا تھا، تو مجھے خیال آیا کہ میں اس کے ساتھ حسن سلوک کروں، کیونکہ اس کا باپ میرے باپ کا دوست تھا۔ تو ہمارا دین کہاں تک ہمیں خیر خواہی اور خیال رکھنے اور رشتوں کو نبھانے اور تعلقات کو نبھانے کا حکم دیتا ہے۔ اور یہ صحابہ کرام تھے جن کے دلوں میں دنیا کی محبت نہیں تھی، اپنے لیے کم ہی کچھ بچا کے رکھتے تھے، دینے والے تھے، اور عربوں کے دل تو ویسے بھی بڑے وسیع ہوتے ہیں اور ایک قدرتی بھی ان کے اندر دینے کا مزاج پایا جاتا ہے، لیکن اسلام نے آ کر اس دینے کے مزاج کو اور خوبصورت بنا دیا اور اللہ کی خاطر کرنے والا بنا دیا، جس کا پھر اجر ہی اجر ہے۔ تو بات میں یہ کر رہی تھی کہ بعض اوقات نیند کے وقت انسان خواب میں
ایسی ایسی جگہوں پر پہنچ جاتا ہے حالانکہ فزیکلی وہ بستر پر ہوتا ہے, تو وہ دراصل اس کی روح ہوتی ہے اور وہ روح روح سے ملاقات کر سکتی ہے, یعنی گھوم پھر کے اور پچھلے فوت شدہ لوگوں سے یا زندہ لوگوں سے یا کچھ بھی. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا نظام ہے, اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک ایسا مظہر ہے جسے ہم سب ایکسپیرینس کرتے ہیں, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ کام کرتا ہے جو بندے نہیں کر سکتے. یعنی اللہ تعالیٰ اگر روح لے جائے اور واپس نہ کرے تو کوئی بندہ اس روح کو ڈال نہیں سکتا, اور اگر اللہ تعالیٰ کسی کو بچانا چاہے تو کوئی کسی کو مار نہیں سکتا, وہ اس کی حفاظت کے لیے کوئی بھی رستہ نکال دے گا. لہٰذا ہماری زندگیوں میں بہت سی ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں جن کے بعد ایک سوالیہ نشان رہ جاتا ہے کہ ایسا کیوں ہوا. تو بات یہ ہے کہ یہ تقدیر کا ایک حصہ تھا, اللہ کا فیصلہ تھا جو پورا ہو گیا. اس کے پیچھے کیا حکمت تھی, کیا بہتری تھی, بعض اوقات ہمیں سمجھ میں نہیں آتا, لیکن اللہ سبحانہ وتعالی ہر چیز کا علم رکھتا ہے. قد احاط اللہ بکل شیء علما, اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کے ساتھ ہر چیز کا احاطہ کر رکھا ہے, ماضی حال مستقبل سب جانتا ہے, کس انسان کے فائدے میں کیا چیز ہے اور نقصان میں کیا چیز ہے, کس کی موت جلدی آنی چاہیے اور کس کی موت تاخیر سے ہونی چاہیے, اس کا علم اللہ تعالیٰ کو زیادہ ہے. لہذا کبھی بھی انسان کو اللہ کے فیصلوں پر ناراض نہیں ہونا چاہیے, بلکہ اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کو خوش دلی سے قبول کرنا چاہیے کہ رضیت باللہ ربن, میں اللہ کے رب ہونے پہ راضی ہوں, وہی پیدا کرتا ہے, وہی موت دیتا ہے, وہی رزق دیتا ہے, وہی امتحان لیتا ہے, سب کچھ اسی کے قبضے قدرت میں ہے. پھر اس آیت میں فرمایا وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ, اور وہ جانتا ہے جو تم دن میں مختلف کام کرتے رہتے ہو. جرح کا لفظی مطلب ہوتا ہے زندہ چیز کی جلد, اسکن جو ہوتی ہے, اور چمڑے کو کسی تیز دھار چیز کے ساتھ پھاڑ دینا, جیسے چھری تلوار ناخن کچلی والے دانت, ان کے ذریعے اسکن کو کاٹنا جرح کہلاتا ہے. اسی لیے زخم کے لیے لفظ جرح استعمال ہوتا ہے اور زخمی کو مجروح کہتے ہیں, اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے مجروح. تو یہاں مراد اس سے ما جرحتم کا مطلب یہ نہیں کہ جو تم چیرتے پھاڑتے ہو, بلکہ مطلب یہ ہے کہ جو کام تم اپنے ہاتھ سے یا زبان سے کرتے جاتے ہو. یعنی بعض اوقات انسان کے ہاتھ بھی دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں اور بعض اوقات زبان تو مجروح زخمی کر ہی دیتی ہے دوسروں کو. یعنی جس قسم کے بھی تم کام کرتے ہو وہ سارے اللہ کے علم میں ہیں. ثم یبعثکم فیہ لیقضی اجل مسمی, پھر وہ تمہیں نیند کی حالت میں فوت کرنے کے بعد دن میں اس نیند سے جگا دیتا ہے تاکہ ہر شخص اپنی وہ عمر پوری کر لے جو اللہ کے علم میں اس کے لیے مقرر کی گئی ہے, اس دنیا میں اس کے لیے مقدر کی گئی ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے انسانوں کی تقدیر زمین آسمان کی پیدائش سے بھی 50,000 سال پہلے لکھی. یہ اس کا علم تھا کہ وہ کیا پیدا کرنے والا ہے, اس کو پہلے سے پتا تھا, اور وہ پیدا ہونے کے بعد کیا کرے گا, یعنی کون سی چیز کیسی ہوگی, یہ بھی اس کے علم میں تھا. ایک پتا بھی گرتا ہے تو وہ اللہ کے علم میں ہوتا ہے. تو بعض اوقات میں جب کسی درخت کو دیکھتی ہوں تو حیران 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 ہو جاتی ہوں کہ اس کے پتوں کا ہم احاطہ نہیں کر سکتے صرف ایک درخت کے. یعنی کچھ درخت اتنے گھنے ہوتے ہیں جیسے بیری کا درخت ہے یا اور بھی کئی درخت ہوتے ہیں, ٹالی وغیرہ ہوتی ہے, کہ اگر ہم ان کو گننا چاہیں نا تو ہمارے دل لگ جائیں گے ان کو, اور پھر بھی شاید غلطی کر جائیں, اور یہ سارے جھڑتے ہیں اور پھر زمین میں گل مل جاتے ہیں, پھر نئے پتے آ جاتے ہیں, تو سال ہا سال تک یہی کچھ ہوتا رہا. یہ سب کچھ اللہ کو پہلے سے پتا تھا کہ یہ درخت فلاں جگہ لگے گا اور اس پر ہر سال اتنے پتے آئیں گے, اس درخت کی عمر اتنے سال. ہمیں نہیں پتا ہوتا کب یہ درخت جل جائے ختم ہو جائے, لیکن اللہ کو پتا ہے. ایسے ہی انسانوں کے بارے میں ہمیں نہیں پتا ہوتا کب کس دن کس کی موت کا وقت لکھا ہے اور وہ آ جائے, لیکن اللہ کو پتا ہوتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا علم ہے, اور یہاں سے یہ بات بھی پتا چلتی ہے کہ موت کا وقت مقرر ہے, وہ آگے پیچھے نہیں کیا جا سکتا. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ کچھ اعمال جو ہیں انسان کی زندگی میں برکت پیدا کرتے ہیں اور تھوڑے وقت میں انسان بہت کچھ کر کے چلا جاتا ہے اس دنیا سے, لیکن یہ بات یاد رکھنی چاہیے, نمبر ایک یہ کہ ہم یہاں ہمیشہ رہ نہیں سکتے اس دنیا میں, ہمیں یہاں سے جانا ہی جانا ہے, یعنی ہم میں سے ہر ایک پر موت آنی ہے. اور دوسری بات یہ کہ موت کے بعد اللہ کے پاس جانا ہے, اللہ کو منہ دکھانا ہے. تم میں الیہ مرجعکم, یعنی تمہارا اس دنیا میں اپنی زندگی کے پورا ہو جانے کے بعد
اکیلے اللہ کی طرف لوٹ جانا ہے. ٹھیک ہے لوٹ جانا ہے, پھر کیا ہوگا؟ ثم ینبئکم, پھر وہ تمہیں بتائے گا, بما کنتم تعملون, جو کچھ تم کرتے رہے. ہم میں سے ہر ایک کو سوچنا چاہیے وہ کیا کر رہا ہے اپنی زندگی کے ساتھ, کیا وہ جو کچھ کر رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی پسند کے مطابق ہے یا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے مطابق. ہم بعض اوقات بڑے اچھے اچھے کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اس سے ہمارے دل میں کبھی بھی یہ خیال نہیں آیا کہ یہ ہم اللہ کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں. ہم کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں اچھے لگتے ہیں وہ کام, ہمارے دل کو اچھے لگتے ہیں, ہمارے نفس کے مطابق ہوتے ہیں, ہمارا پیشن ہوتے ہیں, وہ اس لیے ہم کر رہے ہوتے ہیں. لیکن ہم میں سے ہر ایک کو سوچنا چاہیے کہ جو کچھ بھی وہ کر رہا ہے وہ کس کے لیے کر رہا ہے اور اس کا بدلہ وہ کس سے چاہتا ہے. ثم ینبئکم بما کنتم تعملون, اب یہ جو بتایا جائے گا نا, تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہم میں سے ہر ایک اپنا نام اعمال دیکھے گا, اور جب دیکھے گا تو پکار اٹھے گا, ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها, اس کتاب کو کیا ہو گیا ہے کہ اس نے نہ کوئی چھوٹی بات چھوڑی ہے نہ کوئی بڑی, مگر اس کو گن گن کے لکھ لیا ہے, شمار کر لیا ہے. مثلاً اگر ایک انسان کو جھوٹ بولنے کی عادت ہے اور وہ زندگی میں 1000 جھوٹ بولتا ہے, تو صرف جھوٹ نہیں لکھے ہوں گے بلکہ جھوٹوں کی تعداد بھی لکھی ہوئی ہوگی, کتنے 1000 جھوٹ بولے اس شخص نے. اور اسی طرح باقی اعمال بھی, اتنی رکعتیں اس نے پڑھی, اتنے قرآن کے حرف پڑھے, کیونکہ ہر حرف پہ 10 نیکیاں ملنے والی ہیں, تو وہ حروف بھی گنے ہوئے ہوں گے. ایک ایک ذرہ جو ہے اس کا بدلہ ہے. قرآن مجید میں آتا ہے, ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ وان تک حسنۃ یضاعفھا ویؤتی من لدنہ اجرا عظیما, اللہ کسی جان پر ایک ذرے جتنا بھی ظلم نہیں کرتا, ایک ڈاٹ جتنا, ڈاٹ بھی بڑا ہوتا ہے ذرہ اس سے بھی چھوٹا ہوتا ہے, اور اگر وہ ذرہ نیکی کا ہو تو اس کو وہ کئی گنا زیادہ بڑھا دیتا ہے, ملٹی پلائی کر دیتا ہے, اور اپنے پاس سے اجر عظیم عطا کرتا ہے. یہ ہے ہمارا رب اللہ الرحمن, کہ جو ہماری نیکیوں کی اس قدر قدردانی کرتا ہے کہ بڑے اعمال تو اپنی جگہ, لیکن چھوٹا سا عمل بھی وہ قبول کرتا ہے, وہ چھوٹے سے عمل سے بھی راضی ہو جاتا ہے, اور اگر خلوص کا ذرے جتنا عمل بھی ہو تو اس کو بھی اللہ سبحانہ وتعالی بہترین اجر سے نوازے گا. وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا, یعنی اللہ کے پاس تو بہت کچھ ہے, اس کے خزانے تو بہت وسیع ہیں, لہٰذا وہ اپنے پاس سے انسان کو اجر عظیم عطا کرے گا. یہ اللہ کا فضل ہے, یہ اللہ کی رحمت ہے. حلال کمائی میں سے ایک لقمہ جو انسان اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی اس کو اپنے دائیں ہاتھ سے قبول کرتا ہے, دائیں ہاتھ میں لیتا ہے, پھر اس کو بڑھاتا ہے, بڑھاتا ہے, بڑھاتا ہے, حتیٰ کہ ایک لقمہ احد پہاڑ جتنا بڑا ہو جاتا ہے. آپ میں سے کسی نے احد پہاڑ دیکھا ہوگا, تقریباً 12 میل تک اس کی رینج ہے, اور بہت ہیوی قسم کا پہاڑ, بھاری قسم کا. صرف ایک مرسل, ایک لقمہ جو آپ کسی کو کھلا دیتے ہیں, بس شرط یہ ہے کہ اللہ کی خاطر کھلائیں, اور شرط یہ ہے کہ حلال کمائی میں سے ہو, کیونکہ ان اللہ طیب لا یقبل الا الطیب, اللہ تعالیٰ پاک ہے اور وہ پاک چیز کے علاوہ قبول ہی نہیں کرتا, یعنی حرام مال کو وہ قبول نہیں کرتا, مشکوک مال کو وہ قبول نہیں کرتا, پاکیزہ مال ہی کو قبول کرتا ہے جو انسان محنت سے کماتا ہے اور پھر محنت سے اپنے دل لگا کے اس کو خرچ کرتا ہے, اپنے دل کی خوشی سے اس کو آگے دیتا ہے. اور پھر صحیفوں میں تو ایک ایک چیز لکھی ہوئی ہے جسے کوئی مٹا نہیں سکتا, اور ہر چھوٹی بڑی بات, کلو کبیر و صغیر مستقر, اور چھوٹی سے چھوٹی چیز اور بڑی سے بڑی چیز سطروں میں لکھی ہوئی, مستقر, سطر کہتے ہیں نا لائن کو, یعنی تحریر شدہ ہے, ریکارڈڈ ہے, لکھی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ المجادلہ میں, احصاہ اللہ و نسوہ, اللہ نے انہیں گن گن کر رکھا ہے جبکہ وہ اسے بھول چکے. انسان اپنے اعمال کر کے بھول جاتا ہے, زبان سے باتیں نکال کے بھول جاتا ہے, اپنے رویوں کو فراموش کر دیتا ہے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالی اس کو نہیں بھولتا. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ, اور وہ اپنے بندوں کے اوپر غالب ہے, قاہر ہے. امام رازی کہتے ہیں اس قہر کے کئی معنی ہیں. ایک معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح غالب ہے کہ ایک چیز کو عدم سے وجود میں لے آتا ہے, یعنی ہی میک سم تھنگ آؤٹ آف نتھنگ, تو عدم سے وجود میں لانے والا صرف وہ ہے. ہم انسان جو کچھ بناتے ہیں وہ اللہ کے بنائے ہوئے چیزوں کو مولڈ کرتے رہتے ہیں, اسی کو ڈھالتے ہیں, مختلف شکلوں میں ان کو بنا لیتے ہیں, اپنے پاس سے کچھ نہیں کر سکتے کہ کوئی چیز سرے سے ہے ہی نہیں اور ہم اس کو ایجاد کر لیں. دوسرا یہ ہے کہ جو چیزیں موجود ہیں ان کو وہ
فنا کرنے پر بھی غالب ہے، یعنی نہیں تو بنانے پہ قادر ہے اور ہے تو اس کو ملیا میٹ کرنے پر بھی قادر ہے۔ اور پھر تیسری چیز یہ کہ متضاد چیزوں کو پیدا کرتا ہے، یعنی رات اور دن اور اسی طرح بہت ساری چیزیں۔ اور چوتھی بات یہ کہ وہ اپنے فیصلوں کو نافذ کرنے پہ قادر ہے، یعنی جو اس نے ڈیسائیڈ کیا ہو وہ اس کو کر لیتا ہے۔ یعنی انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، اس کو صرف کن کہنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ چار چیزوں کو اس نے اپنے ہاتھ سے بنایا، باقی سب کن کہہ کے بنایا۔ وہ چار چیزیں کون سی ہیں؟ قلم، آدم علیہ السلام، جنت عدن اور عرش الہی، اور باقی چیزیں کن کہہ کے۔ ان چار چیزوں کو اللہ نے بڑی عزت بخشی ہے۔ قلم کو عزت دی ہے، عرش کو عزت دی ہے، آدم علیہ السلام کو عزت دی ہے اور جنت عدن کو عزت دی ہے۔ پھر فرمایا وہ یرسلو علیکم حفظا، وہ تم پر نگران بھیجتا ہے، یعنی فرشتے۔ حفاظت کے فرشتوں کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ ہیں جو ہمارے جسم کی حفاظت پر معمور ہیں، بدن کی حفاظت کرتے ہیں اور اس کو گھیرے ہوئے ہوتے ہیں، اس سے شیطان کی تکلیفوں کو دور کرتے ہیں۔ سورۃ الرعد میں آتا ہے لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ، اس کے لیے اس کے سامنے سے اور اس کے پیچھے سے پہرے دار مقرر ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ، یعنی مِنْ أَمْرِ اللَّهِ سے مراد بِأَمْرِ اللَّهِ، اللہ کے حکم کے ساتھ۔ دوسرے وہ فرشتے ہیں جو انسان کے اعمال کی حفاظت پر معمور ہیں، یعنی جو ایک ایک حرکت اور ایک ایک کام پر نگاہ رکھتے ہیں اور ہر ہر ایکشن، ہر ہر چیز کا پورا ریکارڈ مینٹین کر رہے ہیں۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ام یحسبون انا لا نسمع سرہم ونجواہم بلا ورسلنا لدیہم یکتبون، کیا وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے راز اور ان کی سرگوشیاں نہیں سنتے؟ یعنی یہ جو چھپ چھپ کے باتیں کرتے ہیں ہمیں نہیں پتا؟ کیوں نہیں، ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ان کے پاس ہی لکھتے رہتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کوئی نہیں سن رہا، ہم دائیں دیکھتے ہیں، بائیں دیکھتے ہیں، اوپر نیچے دیکھتے ہیں، کوئی نہیں، اب بات کر لو۔ نہیں، فرشتے تو کہیں نہیں جاتے، وہ تو ادھر بیٹھے ہوتے ہیں۔ آپ شروع کرتے ہیں لکھ کے یا بول کے یا وسپر کر کے، وہ ساتھ ہی لکھنا شروع کر دیتے ہیں اور ریکارڈ کر لیتے ہیں۔ لہذا انسان کہیں بھی محفوظ نہیں ہے کہ وہ کہیں چھپ جائے یا اللہ سے بھاگ جائے۔ بھاگ کے دکھائے نہیں بھاگ سکتے، جانا تو اسی کے پاس ہے۔ کوئی موت سے نہیں بھاگ سکتا، کوئی اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہونے سے نہیں بھاگ سکتا۔ جو بھاگے گا اس کو پکڑ کر اللہ کے حضور حاضر کر دیا جائے گا۔ اور ان فرشتوں کو حافظین بھی کہا گیا ہے، وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، اور بے شک تم پر یقیناً نگران مقرر ہیں جو معزز لکھنے والے ہیں، وہ جانتے ہیں جو کچھ تم کرتے، ان کو سب پتا ہے، تمہارے کھلے چھپے ہر چیز کا انہیں علم ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے نامہ اعمال کیوں لکھوایا ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ کو اگر خود ہی پتا ہے تو پھر فرشتوں سے کیوں لکھوایا ہے؟ اس میں بندوں کے لیے شفقت اور نرمی، کیونکہ جب ان کو پتا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ خود نگرانی کر رہا ہے، اور پھر یہ کہ فرشتے بھی لکھ رہے ہیں اور ان کا نامہ اعمال تیار کر رہے ہیں، اور یہ نامہ اعمال قیامت کے دن سب لوگوں کے سامنے انہیں پیش کیا جائے گا، یا دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا یا بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، تو یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ پہلے سے ہی بتا دیا گیا ہے، اور اس طرح وہ اپنے اس نامہ اعمال کی حفاظت کرتے ہیں کہ یہ سب کے سامنے آ جائے گا تو اس کی بہت سخت شرمندگی ہوگی، تو مجھے اپنے ظاہر اور باطن کو ایک کر لینا چاہیے۔ یہ نہیں کہ میرے دو روپ ہوں، ڈبل فیس ہو، میں لوگوں کے سامنے کچھ ہوں، میں تنہائی میں کچھ ہوں، میں اپنوں میں کچھ اور ہوں اور کسی اور کے سامنے اور ہوں، اپنے گھر میں کچھ اور ہوں اور باہر کچھ اور ہوں۔ نہیں، انسان انسان ہی رہے اور لوگوں سے زیادہ اپنے رب سے ڈرنے والا ہو۔ پھر فرمایا حتی اذا جاء احدکم الموت توفت رسلنا، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو ہمارے فرشتے جو اس سلسلے میں مقرر ہیں وہ اس کو پورا پورا لے لیتے ہیں۔ یعنی یہ جو کرامن کاتبین ہیں، یہ زندگی کی مدت ختم ہونے تک بس حفاظت کرتے ہیں، اور جب مدت ختم ہو جاتی ہو تو دوسرے فرشتے آ جاتے ہیں، ڈیوٹی چینج ہو جاتے ہیں، یہ فرشتے چلے جاتے ہیں ہمیشہ کے لیے واپس۔ اور وہ فرشتے آتے ہیں جنہیں انسان کو فوت کرنے کا کام دیا گیا، وہ فوراً حاضر ہو جاتے ہیں، اور ان کا سردار ملک الموت کہلاتا ہے۔ جب موت کا وقت آتا ہے تو فرشتے دور تک حد نگاہ اور نظر آنے لگتے ہیں انسان۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی مریض یہ بھی کہتے ہیں کہ بہت لوگ آ گئے ہیں، جگہ بناؤ، کھڑکی کھول دو، دروازہ کھول دو، پیچھے ہٹ جاؤ، جگہ بناؤ۔ یہ اکثر سننے کو ملتا ہے، یعنی مرنے والا اس طرح کی باتیں کر رہا ہوتا ہے۔
تو مومن کی روح جب فرشتے لینے آتے تو حد نگاہ تک فرشتے اور وہ نورانی چہروں والے ہوتے ہیں، خوبصورت فرشتے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے میت کو ایک اطمینان ہو جاتا ہے. پھر ملک الموت آتے ہیں اور وہ فرشتوں کے سردار ہیں جو موت کا کام کرتے ہیں، اور وہ اس کے سرحانے کے پاس بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی ایھا الروح الطیب اخرجی من جسد طیب. اے پاک روح، پاکیزہ جسم سے باہر آ جاؤ. اور وہ روح ان کے کہنے پر ایسے باہر آ جاتی ہے جیسے پانی کا قطرہ کسی بوتل میں سے باہر نکل جائے، آسانی کے ساتھ، کیونکہ اس کو رب کی ملاقات کی بشارت مل چکی ہوتی ہے کہ رب راضی ہے تم سے. تو وہ خوش ہو جاتی ہے کہ اب آگے مشکل نہیں ہے، اب جانا چاہیے. پھر اس کو دنیا سے زیادہ آخرت کی محبت لگ جاتی ہے. تو ایسے بندے سے اللہ تعالیٰ بھی ملنا چاہتا ہے جو اللہ کی ملاقات کی خواہش رکھتا ہو. ابن عباس کہتے ہیں کہ بہت سے فرشتے ملک الموت کے معاون ہیں، لہٰذا جو ہی روح نکلتی ہے تو ملک الموت روح نکال کے لے کے فوراً فرشتوں کے حوالے کر دیتے ہیں. پھر وہ جو نیک شخص ہوتا ہے اس کے لیے جنت سے کفن آتا ہے، روح کے لیے الگ کفن ہوتا ہے، اور جنت کی خوشبو حنوت بھی لاتے ہیں. اس کا نام حنوت ہے، حانون باقوئے. تو وہ اس خوشبودار کفن میں اس کی روح لپیٹتے ہیں اور اس کو لے جاتے ہیں فوراً، یعنی فرشتے اس کو لے کے آگے چل پڑتے ہیں، آسمانوں کی طرف جاتے ہیں. جہاں جہاں سے فرشتے گزرتے ہیں اس روح کو لے کر، تو فرشتوں کا کوئی بھی گروہ جو راستے میں نظر آتا ہے وہ پوچھتا ہے کہ یہ کون پاکیزہ روح ہے. یعنی اس کی خوشبو کی وجہ سے اور اس کے احترام کی وجہ سے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ تو فلاں، جو دنیا میں اس کا سب سے اچھا نام تھا، عزت سے جس نام سے اس کو بلایا جاتا تھا، اس نام کے ساتھ بتایا جاتا ہے کہ فلاں کی روح جا رہی. حتیٰ کہ وہ پہلے آسمان تک پہنچتی ہے، پھر وہ دروازہ کٹکھٹاتے ہیں، پھر وہ پوچھتے ہیں کہ کون ہے، تو بتایا جاتا ہے کہ فلاں کی روح ہے، پھر اس دروازہ کھول دیا جاتا ہے. اور کرتے کرتے اس طرح وہ ساتویں آسمان پہ پہنچ جاتی ہے، علیین، اعلیٰ علیین میں پہنچ جاتی ہے. تو بہرحال دنیا میں جسم کو نہلایا دھلایا جاتا ہے اور پھر قبر میں لٹایا جاتا ہے، اور پھر اس کی روح واپس آتی ہے اس کے جسم میں، اور پھر حساب کتاب ہوتا ہے. وہم لا یفرطون، اور وہ روح نکالنے میں کوئی کمی نہیں کرتے، یعنی وقت مقرر سے پہلے نہیں جاتے اور موت کا وقت پورا ہونے کے بعد تاخیر نہیں کرتے، یعنی اپنی ڈیوٹی پرفیکٹلی انجام دیتے ہیں، کوئی کوتاہی نہیں کرتے، نہ پہلے جاتے ہیں نہ لیٹ جاتے ہیں، این ٹائم پر. اور پھر یہ بھی مانا کیا گیا ہے کہ روح کو اس کے مقام تک پہنچانے میں کوئی کمی نہیں کرتے. اگر وہ اعلیٰ علیین سے تعلق رکھتا ہے تو وہاں لے جاتے ہیں اس کو، اور اگر کوئی برا انسان ہے، بدکار انسان ہے، تو اس کو سجین میں بھی لے جاتے ہیں، کیونکہ آسمان کے دروازے ایسے لوگوں کے لیے کھلتے ہی نہیں، اور ان کو پٹخا مارا جاتا ہے اور سجین میں ان کی روح جاتی. اور سجین ایک قید خانہ ہے. سجین کے بارے میں عام طور پر لوگوں کے اندر غلط فہمی پائی جاتی ہے. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ علماء جو ہیں سجین کے دو معنی کرتے ہیں. ایک تو وہ جو قرآن مجید میں آتا ہے، کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، اور پھر اسی طرح لفی سجین، جو برے لوگوں کا نام ہے ہمارا. اس کا معنی کیا ہے کہ فجار کے برعکس نیک لوگوں کی کتاب یا نامہ اعمال جو ہے وہ علیین میں رکھا جاتا ہے. قال الاعمش عن شمر ابن عطیہ عن ہلال ابن یساف قال سأل ابن عباس کعبا، ابن عباس نے کعب رضی اللہ عنہ سے سوال کیا، وانا حاضر، اور میں اس وقت وہاں خود موجود تھا، عن سجین، سجین کے بارے میں، قال ہی الارض السابعت، کہ یہ ساتویں زمین ہے، وفیہا ارواح الکفار، اور اس میں کفار کی روحیں ہوتی ہیں، وسألہ عن علیین، اور ان سے علیین کے بارے میں بھی پوچھا، فقال ہی السماء السابعۃ، تو انہوں نے کہا کہ یہ ساتواں آسمان ہے، وفیہا ارواح المؤمنین، اور اس میں مومنوں کی روحیں ہیں، وہکذا قال غیر واحد ان السماء السابعۃ، کہ وہ ساتویں آسمان میں ہے، یعنی علیین کہاں ہے؟ ساتویں آسمان میں، اور وہاں علیین ایک طرح سے سمجھو جنت ہی ہے. اب وہاں پر پہنچ کر، ثم ردوا الی اللہ مولاہم الحق، پھر وہ اپنے حقیقی مولا، سچے مولا، اصل مولا، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف لوٹا دیے جاتے ہیں. کیوں؟ تاکہ ان کا حساب لیا جائے، تاکہ وہ قیامت کے دن جزا سزا پا سکیں. مولا جو ہے اس کا معنی ہوتا ہے جو لوگوں کے سارے امور اور معاملات کا ذمہ دار ہوتا ہے، یعنی جو گھر والوں کو ان کے کاموں میں اسسٹ کر رہا ہوتا ہے.
تو حقیقی مولا جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالی ہی ہے. الا لہ الحکم وہو اسرع الحاسبین, خبردار حکم اسی کے لیے ہے اور وہ سب سے جلد حساب لینے والا ہے, یعنی ساری مخلوق کو یک بارگی اٹھا کے سب سے اکٹھا حساب بھی لے سکتا ہے, اس کے لیے کچھ مشکل نہیں. تو ان آیات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوقات کی حرکات و سکنات کا احاطہ کیے ہوئے ہے. پھر یہ کہ سونا اور جاگنا اللہ کی بنائی ہوئی آخرت کی یاد دلاتا ہے اور یہ یاد آنی چاہیے. پھر یہ کہ ہمیں موت کی تیاری کرنی چاہیے, موت کو یاد رکھنا چاہیے, ہر نماز میں اپنی موت کو یاد رکھیں, اس سے نماز میں خشوع خضوع آئے گا. پھر موت کی حقیقت پہچاننے کے لیے دوسری مصیبتیں ہلکی ہو جاتی ہیں, اور کسی کی موت کی خبر سن کے اپنی موت کے بارے میں ضرور سوچیں. یہ نہ سوچے کہ ہمارا تو اس سے تعلق کوئی نہیں, وہ تو دوسرا خاندان ہے اور اس کو COVID-19 کی ویکسین سوٹ نہیں کی, لہٰذا اس پر تو یہ مسئلہ ہو گیا اور ایسے فوت ہو گیا تو ہماری تو ابھی نہیں باری. نہیں, کسی کو نہیں پتا کون لائن کے کس نمبر پر ہے. اور پھر یہ ہے کہ موت کو ناپسند نہیں کرنا چاہیے بلکہ اچھے کام کرنا چاہیے تاکہ موت کے وقت جو ہماری زندگی ہے وہ خوبصورت ہو, کیونکہ ہر ایک نے مرنا ہے, موت کا فرشتہ بھی مقرر ہے, موت سے فرار ممکن نہیں, موت سے کوئی بھی بچنے والا نہیں. یعنی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں بچ جاؤں گا, بلا میں نے دوائی ایجاد کر لیا اور وہ کھا لوں گا اور کبھی موت نہیں آئے گی مجھ پر, ایسا نہیں ہو سکتا. پھر یہ کہ موت کا وقت اور جگہ بھی مقرر. پھر یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ موت کی سختیاں بھی ہیں. کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق, ہرگز نہیں وہ وقت یاد کرو جب جان ہنسلیوں تک پہنچ جائے گی اور کہا جائے گا ہے کوئی دم کرنے والا, دم جھاڑ کرنے والا, اور وہ یقین کر لے گا کہ یقیناً جدائی کا وقت آ گیا ہے, پنڈلی پنڈلی کے ساتھ لپٹ جائے گی, اس دن تیرے رب ہی کی طرف روانگی کا وقت ہے. انبیاء علیہ السلام کو بھی موت کی شدت محسوس ہوئی تھی. اب یہ ہے کہ اگر کوئی اپنے قریبی لوگوں میں سے فوت ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ خبر سنتے ہی پہلے الفاظ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے چاہیے, پھر اس شخص کے لیے دعا کرنی چاہیے, لواحقین کے لیے دعا کرنی چاہیے, زبان سے رب کو راضی کرنے والے کلمات ہی کہنے چاہیے. یعنی ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو, اللہ کی ناراضگی کے جملے نہیں بولتے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریف کرنی چاہیے, صبر کرنا چاہیے. حدیث میں آتا ہے کہ صدمے کی پہلی چوٹ پر صبر کرنا, یعنی اصل صبر کیا ہے, جب چوٹ لگے تو اس وقت صبر کرے انسان, یعنی کہ پہلے رونا دھونا مچا لے, چیخ چلا لے, پھر بعد میں کہ میں نے اب صبر کر لیا, وہ تو بس سب کو ہی آ جاتا ہے. یہ یاد رکھنا چاہیے کہ صبر کرنے سے اجر مل جائے گا. انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب, اور بے صبری کرنے سے کچھ بھی نہیں ملے گا, بلکہ اگر بے صبری میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے کلمات منہ سے نکل گئے تو الٹا شامت آ جائے گی. پھر یہ کہ ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرنی چاہیے, غم کے موقع پہ جزا فضا نہیں کرنی چاہیے, نوحہ نہیں کرنا چاہیے. پھر میت کے پاس خیر والے کلمات بولیں, اس کی خوبیوں کا ذکر کریں, اس کی اچھی صفات کا ذکر کریں, کیونکہ وہ اس کے حق میں لکھے جاتے ہیں, اور اگر اس کے بارے میں بری باتیں کی جائیں تو وہ بھی لکھی جاتی ہیں جن پر اس کو سزا ہو سکتی ہے. پھر جلد کفنانے دفنانے کا انتظام کرنا چاہیے, میت کے اوپر اگر قرض ہو پہلے اس کا قرض ادا کر دیا جائے. پھر قریبی رشتہ داروں کو میت کا غسل دینا چاہیے بیری کے پانی سے, سفید اور اچھا کفن پہنانا چاہیے, ریشمی نہیں کاٹن کا ہو. پھر جو میت کو کفن پہنائے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے قیامت کے دن سندس کا لباس پہنائے گا, جو خرچہ کرے گا وہ پہنائے گا اپنی طرف سے. پھر یہ کہ عورتوں کو جنازے کے ساتھ نہیں جانا چاہیے, پھر دفنانے کے بعد رک کے میت کی بخشش کی دعا کرنی چاہیے, اور رشتہ داروں کو تو بعد میں ہر روز خود اپنی نمازوں کے بعد دعا کر لینی چاہیے, کیونکہ میت کو سب سے زیادہ بخشش کی دعا چاہیے ہوتی ہے. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب میت کو دفن کر کے فارغ ہو جاتے تو اس کی قبر پر رکتے اور فرماتے اپنے بھائی کے لیے استغفار کرو. پھر اولاد کی دعا جو ہے وہ والد کے حق میں قبول ہوتی ہے, اولاد کی دعا میت کی یعنی اپنے والدین کی درجات کی بلندی کا باعث بھی ہوتی ہے. تین اعمال کے علاوہ باقی اعمال کے سلسلے ختم ہو جاتے ہیں, صدقہ جاریہ یا وہ علم جس سے نفع اٹھایا جا رہا ہے, یا وہ نیک اولاد جو اس کے لیے پیچھے سے دعائیں کرے, بس. پھر خیر کا کوئی کام بھی اس کی طرف سے کیا جائے گا تو اس کو ثواب ملے گا انشاءاللہ. پھر میت کی طرف سے صدقہ بھی کرنا چاہیے. اس میں حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے پوچھا کہ میری ماں صدقہ کرنا بہت پسند کرتی تھی, اگر میں اس کی طرف سے کروں تو کیا مجھے فائدہ ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا ہاں,
ابن عباس کہتے ہیں کہ سعد بن عبادہ کی والدہ ان کی غیر موجودگی میں فوت ہو گئی. انہوں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میری والدہ فوت ہو گئی اور میں موجود نہیں تھا, کیا ان کی طرف سے میرا صدقہ کرنا ان کو فائدہ دے گا؟ آپ نے فرمایا ہاں. تو سعد نے کہا میں آپ کو گواہ بناتا ہوں کہ میرا پھلدار باغ ان کی طرف سے صدقہ ہے. پھر میت کے چھٹے ہوئے روزے رکھنے چاہیے جو ان کے وارثین وغیرہ ہوں. پھر میت کی طرف سے ہو ممکن تو حج بھی کیا جائے. اور پھر یہ کہ دعا میں اللہ تعالیٰ نے بہت فائدہ رکھا ہے, دعائیں خوب کرنی چاہیے آخرت کی کامیابی کے لیے, امتحان میں ثابت قدمی کے لیے, کیونکہ انسان جیسے دنیا میں بھی نروس ہو جاتا ہے نا امتحان میں, تو آخرت کا امتحان تو اس سے بھی سخت ہے. تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ثابت قدمی عطا فرمائے گا جو نیک باتوں کے ساتھ اس دنیا میں ثابت قدم رہتے ہیں. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ہدایت کے رستے پر ثابت قدمی عطا فرمائے تاکہ جب ہم اس سے ملیں تو وہ ہم سے راضی ہو جائیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.